ہم آپ کو بہار انرس تعلیق چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ اپنی اور اپنے بچوں کی خوبصورت اردو انگلش لکھائی کے لیے اور اپڈیٹ رہنے کے لیے بہار انرس تعلیق چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبائیں، شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج بہار انرس تعلیق میں ہم جم کے ساتھ قاف ڈالنا سیکھیں گے۔ پچھلے سبق میں ہم نے جم کے ساتھ کش والا قاف لکھا تھا، آج جم کے ساتھ قاف لکھیں گے۔ تو اس کی رائٹ لیفٹ کے لحاظ سے پہلے سے دیکھنا کہ ہم نے اس کشش کے اوپر جیم قاف کو ہم نے درمیان میں لکھنا ہے، تو کیسے اندازہ بنائیں اپنا کہ اس کو تقریباً درمیان میں آ جائے۔ تو یہ جو جیم قاف لکھا تھا کش والی بے ڈالی تھی اس کے ساتھ، آپ اس سے یہ تقریباً ڈھائی قط آگے، ڈھائی قط پہ آ جائیں اور ایک قط اوپر میئر کر لیں، ایک دو اور یہ ڈھائی، یہاں سے ایک قط آپ اوپر میئر کر لیں تو یہاں سے آپ کا جیم قاف بنتا ہے۔ نقطہ لگا لیں، ابھی آپ اس کو جیم قاف کی طرح ڈالیں، جیم کش والے قاف کی طرح۔ ابھی دیکھیے میں اس کو ڈرا کرتا ہوں۔ یہ ایک قط چھوڑ کر آپ نے ٹیڑھا اسٹروک لگایا جیم کی شکل کے لیے۔ اب آپ اس کی جیم کی شکل کو ڈرائنگ کریں انتہائی لاڈ کے ساتھ۔ اس کو یہاں سے دونوں لائنوں کو ایسے ایسے ہم اہم کریں کہ دونوں لائنیں یہاں تک آتی ہوئی محسوس ہوں۔ اس کے بعد آپ جیم کا پیالہ ڈرا کریں، وہ بالکل اپنے نظام کی طرح ہی ہے۔ دو قط آپ اس کو ڈرا کریں، آپ اس کو غور کریں تو میری یہ والی سائڈ جیم کی گولائی مائل ہے۔ وہی فارمولا جیم کش والے کف والا، آپ نے اس سے ہٹنا نہیں ہے، اسی کو فالو کرتے ہوئے آپ نے یہ بنا لیا۔ اب آپ اس کے ساتھ کش ڈرا کر دیں، کش دیکھیں۔ احتیاط کے ساتھ اس کے بعد اس کے دوسری کش ڈرا کریں، یہ نسبتاً چھوٹی بھی ہوتی ہے، پتلی بھی ہوتی ہے۔ یہ اب اس کے بعد آپ نے اس کی تہ جوڑنی ہے، تو وہی فارمولا ہے کہ جیسے یہ جیم کی شکل تھی، اس کی سیدھ سے ایک قط اوپر، یہ آپ کا ایک قط ہے، یہاں سے آپ اس کو میئر کریں تو یہ ہماری چار قط میں ہی آئے گی، لیکن جب ہم مفرد قاف ڈالتے ہیں تو اس میں پانچ قط ڈالتے ہیں۔ یہ جو ہے یہ ہماری سوا دو قط میں ہوتی ہے چھوٹی پیمائش، اور یہ دیکھیں یہ ہمارا اس کا جو گیپ ہوتا ہے یہ والا، یہ ہمارا آدھا قط ہوتا ہے، 1/2۔ اور یہ اسی طرح سے پونا قط بنتا ہے، اور یہ اسی طرح سے سوا قط بن جاتا ہے۔ یہ دو قط ہے، یہ ایک قط ہے۔ اب ہم اس کا تہ ڈرا کرتے ہیں۔ مرکبات میں جو جوڑ کر اس کے ساتھ تہ لکھتے ہیں وہ دوسری تہ کی مثل ہی ہوتی ہے، لیکن تھوڑا سا شروع میں مختلف ہوتی ہے، کیونکہ یہ ایسے اس کے ریتم کے ساتھ گرتی بھی آتی ہے، باقی ویسے ہی ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں میں ڈرا کرتا ہوں،
کہ میں نے رک رک کے ڈرا کی سمجھانے کے لیے، ورنہ جس طرح بڑی کاف کھینچی تھی کش کے ساتھ بے کھینچی تھی، اسی طرح سے اس کو بھی ایک اسٹروک میں بنانا ہے. بعض دفعہ توڑ کے بناتا ہوں، بعض دفعہ فلو میں بناتا ہوں. سمجھانے کا مقصد ہوتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے کچھ چیز سمجھ میں آ جائے. یہ اب ہم اس کو میجر کرتے ہیں تو یہ 5 کٹ ہونا چاہیے. 2, 3, 4 اور 5. میزان میں مشق کرنے کا یہی فائدہ ہوتا ہے، میں اکثر بتایا کرتا ہوں کہ جب آپ کٹ لگا کر پیمائش کرتے ہیں تو اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے. اس کی گہرائی میجر کریں گے تو یہ 1.25 کٹ بنتی ہے، اور یہاں سے یہ آدھا کٹ ہی رہتی ہے. اب دیکھیں یہ اس میں ہم آہنگی دیکھیں کہ یہ یہاں سے گرتی بھی آ رہی ہے، اور یہ جیسے سٹارٹنگ ہوتی ہے ہماری مفرد تے کی، اس سے یہاں تک یہ تھوڑی سی مختلف ہے، چونکہ یہ اوپر سے گر رہی ہے. باقی کی یہاں سے وہ ساری کی ساری بالکل سیم ہے. باقی اس کا جو خیال رکھنے والی باتیں ہیں، وجہ خوبصورتی والی، وہ وہی والی ہیں جو کش والے کاف کے ساتھ ہم نے لکھی تھیں، پڑھی تھیں، ڈسکس کی تھیں، وہی والی ہیں. اس میں صرف یہ ہے کہ تے چھوٹی ڈالتے ہیں، اور کہاں سے ڈالتے ہیں، وہیں سے ڈالتے ہیں جہاں سے بڑی بے ڈالی تھی. اگر ہم اسی کو کھینچ کر یہاں سے اسی کو کھینچ کر اگر ایسے لے جائیں تو یہ ہماری بالکل سیم چیز بنے گی، ایک ہی چیز، کوئی فرق نہیں دونوں میں. اور جہاں سے کمی بیشی رہ جائے اس کو آپ سیٹ کر لیا کریں تاکہ لفظ راضی ہو جائے کہ آپ نے اس پہ توجہ دی ہے. تو یہ میزان لگا دیا میں نے، یہ 2 کٹ ہے، یہ 1.25 کٹ ہے، یہ 1.25 کٹ ہے. جیم کی ہائٹ سے 1 کٹ اوپر، یہاں سے 1 کٹ اوپر چلے گئے، 4 کٹ کی کش آ گئی، 2.25 کٹ کی یہ آ گئی، 1.25 کٹ کا گیپ آ گیا بیچ میں، 5 کٹ کی تے آ گئی، 1.25 کٹ کی گہرائی ہے، اور 1.25 کٹ جو ہے وہ یہاں پہ رہ گیا. باقی اس میں وہی والی چیز ہے جو میں نے کاف میں بتائی تھی کہ ادھر سے اس کی جو موومنٹ آتی ہے، یہ جو ٹوسٹ آتا ہے، اس میں بھی وہی چیز ہے، یہاں سے اس کا ٹوسٹ آنا چاہیے. اگر یہ آتا ہے تو خوبصورت لگے گا. ہمارے ہاں کچھ ایسے بھی دوست احباب ہیں، کچھ اساتذہ بھی، کہ جو اس کاف کو جو نا وہ اس الف کو تھوڑا سا لمبا کرتے ہیں اور پھر اس کی کش لگاتے ہیں، تو یہ تھوڑا سا لمبائی مائل ہو جاتا ہے. نستعلیق ویسے بھی جگہ زیادہ گھیرتی ہے، تو اس کی جگہ کو کم کرنے کے لیے ہمارے اساتذہ نے اس اسلوب پہ کام کیا ہے کہ ان کے لفظوں کی جو ہائٹس ہیں وہ معمولی معمولی سی کم کر دی جائیں تاکہ نستعلیق میں تھوڑی سی آسانی ہو جائے. یہ ہمارا آج جیم گاف کا سبق تھا. اس میں مزید کوئی سمجھانے والی بات نہیں، جو جیم کش والے کاف کے ساتھ والی تھی وہی جیم گاف والی ہے. دونوں ڈرا کر کے میں نے آپ کو بتا دیا ہے. اگلا سبق ہم انشاءاللہ جیم کے ساتھ لام پڑھیں گے. اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو سے فائدہ ہو رہا ہو تو آپ ہمارے چینل بہار نستعلیق کو سبسکرائب کر دیں اور گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری ساری لیٹسٹ ویڈیوز پہنچتی رہیں.